محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم درود پڑھنا سلام پڑھنا ایک میرے آقا کی روشنی ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعت شریف کی ایک کلام پاک پیش کر رہے ہیں پیر و مرشد حضرت نور اللہ شاہ قادری کے وسیلے میں نبیوں میں سب سے افضل نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا اللہ کا وہ جلوہ اللہ کا وہ جلوہ جلوہ میرے نبی کا اللہ کا وہ جلوہ جلوہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا تن سے نہ اترا سایہ تن سے نہ اترا سایہ سایہ میرے نبی کا تن سے نہ اترا سایہ سایہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا اللہ کا وہ جلوہ اللہ کا وہ جلوہ جلوہ میرے نبی کا جبریل سا فرشتہ شہدا میرے نبی کا جبریل سا فرشتہ شہدا میرے نبی کا جبریل نے بھی چوما جبریل نے بھی چوما تلوار میرے نبی کا جبریل نے بھی چوما تلوار میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا تن سے نہ اترا سایہ سایہ میرے نبی کا تن سے نہ اترا سایہ سایہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی سرکار دو جہاں کا زندہ یہ معجزہ ہے سرکار دو جہاں کا زندہ یہ معجزہ ہے کنکر بھی پڑ رہے ہیں پتھر بھی پڑ رہے ہیں کلمہ میرے نبی کا کنکر بھی پڑ رہے ہیں پتھر بھی پڑ رہے ہیں کلمہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا اس راہ کی یہ رات میں تارے بھی چاہ کے بھی اس راہ کی یہ رات میں تارے بھی چاہ کے بھی اللہ ہی دیکھ رہا ہے اللہ ہی دیکھ رہا ہے رستہ میرے نبی کا اللہ ہی دیکھ رہا ہے رستہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے افضل رتبہ میرے نبی کا قرآن ہے مکمل چہرہ میرے نبی کا